اس کے بعد میں نے جتنے بھی آپ کو اوپر ڈاکومنٹس بتائے ہیں بزنس کے فیملی کے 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 سٹڈی وہ سارے جو ہے آپ نے ایک سٹام پیپر پہ جو ہے وہ مینشن کرنے ہیں آج میرے پاس بہت بہت بہترین ٹپس ہیں یہ آپ ضرور سنیے کیونکہ ہو سکتا ہے آپ نے آپ کے فیملی میمبرز ہیں آپ کے دوستوں نے کس نے بھی کینیڈا کا ویزا پلائی کرنا ہو کر چکے ہوں یا انہوں نے کیا کسی وجہ سے ریجیکٹ ہو گیا ہو یا آئندہ کرنے کا پلان ہو تو لازمی یہ ویڈیو ایک پرسنلی آپ کے بہت کام آنے والی ہے اس میں میں نے چند ٹپس دی ہیں اور یہ اتنی ضروری ہے کہ اگر آپ اس بیس پہ چل کے اپنا وزٹ ویزا خود سے گھر سے بھی اپلائی کرو گے تو آپ کی کامیابی کے بہت زیادہ چانسیز ہیں کینیڈا میں جو وزٹ ویزے ہیں ابھی تک 2024 میں بھی جو ہے وہ دوسرے تمام ملکوں سے یہ بہترین جا رہے ہیں ابھی بھی بہت سے لوگوں کا ویزے لگ رہے ہیں تو میں جسٹ آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ کینیڈا وزٹ کی کیا ریکوائرمنٹ ہے ٹوٹل ٹائم کتنا لگے گا سب سے بڑی بات میں آپ کو بتاؤں گی کہ جب آپ ڈاکومنٹس مینج کرتے ہیں تو آپ کو ان کو کیسے مینج کرنا ہے تاکہ آپ کا ویزا لگے زیادہ اس کے چانسیز ہو کے وہ لگ جائے اور ویزا کی فیس کتنی ہے کینیڈا کے ویزٹ ویزے کی جو ٹاپ ریکوائرمنٹ ہوتی ہے نا وہ ہوتی ہے آپ کا اپنی کنٹری کے ساتھ رشتہ مطلب آپ جس جگہ پہ جس ملک میں رہ رہے ہیں اس کے اندر اگر آپ کوئی بزنس کر رہے ہیں کوئی کام کر رہے ہیں سٹیڈی کر رہے ہیں تو یہ آپ کا اپنے ملک کے ساتھ رشتہ ہے اگر آپ کی اپنی کنٹری میں کوئی پراپرٹی ہے آپ شادی شدہ ہو یہ تمام چیزیں اس بات کو یقینی ہی بناتی ہیں کہ آپ کینیڈا وزٹ کے بعد واپس آو گے تو اس کو کہتے ہیں کہ اپنے ملک کے ساتھ رشتہ کینیڈا کے وزٹ ویزے میں یہ بہت ضروری ہوتا ہے اور جو کینیڈا کا وزٹ ویزا سسٹم ہے اس میں ایک وزٹ ویزا اس میں ایک سسٹم ہوتا ہے ون نائن بی اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ ویزا فیسر کو سیٹسفائی نہیں کر پائے کہ آپ وزٹ کے بعد مقررہ ڈیٹ کو اپنے ملک میں واپس آ جاؤ گے تو ان کو اس پہ شک ہوتا ہے تو آج کل آپ نے دیکھا کہ بہت سے لوگوں کو 179 بھی لگا دی جاتی ہے اور آپ کی اپلیکیشن پہ جس لکھا ہوتا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ آپ جا کے واپس نہیں آئیں گے یہ وہ اس طرح کی بات تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے کوئی کمی کر دی اپنی اپلیکیشن میں آپ لوگ سوچتے ہیں کہ اتنا کچھ لگا دیا ہے سٹیٹمنٹ بھی بڑی بھاری لگائی ہے کیوں ایسا ہو رہا ہے اس کی وجہ ہے اگر آپ اس طریقے سے کریں گے جو میٹرک پت آنے لگی ہو تو زیادہ چانسز ہیں کہ آپ کا ویزا لگ جائے گا آپ نے کیا کہنا ہے اپنے اپلیکیشن کو پراپر طریقے سے مینٹین کرنا ہے جیسے اگر آپ بزنس مین ہیں تو آپ نے اپنے بزنس کے ڈاکومنٹس دینے ہیں اگر آپ کسی کمپنی میں کام کر رہے ہیں تو ورک کانٹریکٹ لگانا ہے ساتھ میں جو آپ کو سیلری ملتی ہے وہ پے اسٹیپس ساتھ میں لگانی ہے اگر آپ نہ بزنس کر رہے ہیں نہ کوئی اور کام لیکن آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ کو اپنی یونیورسٹی سے لیٹر لینا ہوگا کہ ان چھٹیوں میں میں کینیڈا وزٹ کے بعد مقررہ ڈیٹ کو دوبارہ واپس آ کے اپنی کلاسز جوائن واپس جوائن کر لوں گا تو یہ ہوتا ہے آپ کا اپنی کنٹری کے ساتھ رشتہ تو اگر آپ شادی شدہ ہیں تو اپنا اپنا میرج رجسٹریشن صرف لگانے ساتھ میں اگر آپ کے بیوی بچے ہیں تو یہ بھی پروو کرتا ہے آپ کینیڈا وزٹ کے بعد واپس آؤ گے اگر آپ میرج نہیں ہیں تو آپ ایف آر سی لگانا ہے ساتھ پھر آپ نے آپ اتنے سارے پروسس میں جو ڈاکومنٹس ہیں آپ نے انہیں کیسے مینج کرنا ہے تو کتنی بینک سٹیٹمنٹ چاہیے تو جی بینک سٹیٹمنٹ چاہیے آپ کو بیس لاکھ کی اگر آپ کی چھوٹی فیملی ہے مطلب دو بچے ہیں تو بیس لاکھ کی تین بچے ہیں تو پچیس لاکھ کی جس حساب سے آپ کی فیملی بڑی ہوگی سٹیٹمنٹ بھی اتنی ہی اسی لحاظ سے بڑی ہوگی اس کے بعد میں نے جتنے بھی آپ کو اوپر ڈاکومنٹس بتائے ہیں بزنس کے فیملی کے جاب کے اسٹڈی کے وہ سارے جو ہیں آپ ایک سٹامپ پیپر پہ جو ہے وہ مینشن کرنے ہیں آپ کسی جو سٹامپ فروش ہے ان کے پاس جائیں اور ان کو بولیں کہ انگلش میں جتنی چیزیں آپ نے مینشن کی ہیں بزنس کی جاب کی ہر چیز وہ وہاں پہ لکھ کے دے آپ کو اور اس پیپر پہ آپ نے اپنی زمین اپنی جائیداد اپنی فیملی اپنا بزنس اور اپنی جاب ہر اس چیز کو مینشن کرنا ہے اور لکھنا ہے کہ میں کینیڈا جا رہا ہوں اور مجھے واپس آ کے یہ سب چیزیں ہینڈل کرنی ہیں تو میں مقررہ ڈیٹ پہ لازمی لازمی واپس آؤں گا اور جو یہ آپ کے پاس جو اسٹمپ پیپر ہوگا اس پہ آپ نے اپنے بینک کی کلوزنگ بیلنس بھی مینشن کرنا ہے اور یہ بھی کہ آپ ساتھ کتنا پیسہ لے کر جاؤ گے اور یہ بھی کہ مطلب یہ سمجھا یہ ایک پروف ہوتا ہے جو آپ امیسی کو دیتی ہو کہ میں وزٹ کے بعد واپس اپنے ملک میں ضرور آؤں گا اس کے بعد آپ کو کرنا ہے جو ہے ٹریول پلان اور امبیسی میں بتانا ہے کہ آپ کس ڈیٹ کو جاؤ گے کس ڈیٹ کو واپس آؤ گے وہاں پہ آپ کہاں کہاں گھومو گے کہاں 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 کا وزٹ ہے آپ کا کتنا خرچہ کرو گے آپ اور کتنے پیسے آپ ساتھ لے کے جا رہے ہو تو یہ جو ٹریول پلان ہوتا ہے یہ ہوٹل بکنگ سے لے کر آپ کی ریٹرن ٹکٹ تک جتنا بھی سب کچھ ہوتا ہے وہ اس میں مینشن ہوتا ہے اگر آپ نے ماضی میں کوئی ٹریول کیا ہے کہیں کا بھی کوئی وزٹ کیا ہے تو وہ بھی آپ لازمی بتائیں گے کہ آپ ٹائم پہ گئے اور ٹائم پہ واپس آ گئے اور اس کا پروسیس جو ہے میں آپ کو بتانے لگی ہوں وہ لگے گا 41 ویکس 41 ہفتے جو ورک ویزے کا اگر پروسیس ہے تو وہ 112 دن ہے پاکستان سے اور جو کینیڈا کے وزٹ ویزے کی جو کاسٹ ہے جو پاکستان سے فیس ہیں بیسی کی وہ جی 100 ڈالر ہے اور یہ 100 ڈالر فیس دے کے آپ اس پلان سے اگر اپنا ویزا جو ہے وہ بیسی میں جمع کرائیں گے تو بہت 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 زیادہ چانس ہے کہ آپ کا وزٹ ویزا لازمی لگ جائے گا یہ تو میری آج کی ویڈیو اس کو لائک کر دیں اپنا بہت سہیا رکھے گا ملیں گے اگلی کسی ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ